रंग भरता है इसकी वफा का रंग, ख्वाबों में रंग भरता है इसकी वफा का रंग, पीछे हुस्न का हाथ तो है मर्द कामरान, पुख्ता वो आशिक की नसीब सिलासा, मजबूत रोड़ों से है मजबूत खानदान, पुख्ता वो आशिक की नसीब सिलासा, افضال عورتوں کا محافظ ہمارا دین, شرم و حیاء کو اس کا بنایا ہے پاسبان, پختہ معاشرے کی نصیب سی باسا, محفوظ عورتوں سے ہے مضبوط خاندان, پختہ معاشرے کی نصیب سی باسا, محفوظ شان خواتین ریلی پورے ایمانی جوش و بلبلے کے ساتھ اللہ کی تکبیر کو بلند کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہوئے مظلوم ہزار فلسطینی عورت کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے ناصر باغ کی طرف رواں اور دواں ہیں, اٹھو فلسطین کی خواتین کے لیے, بولو فلسطین کی پرعزم خواتین کے لیے, آواز اٹھاؤ فلسطین کی خواتین کے لیے, نکلو فلسطین کی خواتین کے لیے, صحت انصاف اور زندگی سے محروم ہوتی ہوئی پرعزم فلسطینی عورت کے آنکھوں کی آواز ہے ہم, بھوک اور پیاس سے پریشان فلسطین کی خواتین کے لیے آواز اٹھائیے, چھپ نہ رہے فلسطین کی عورت کی آواز بنے, اٹھے فلسطین کی مجبور عورت کے لیے بھوک, غزہ کی عورت نے صبر و استقامت رقم کی ہے, گھٹ ٹوٹے مگر ہمت نہیں ٹوٹی, آسرا چھینا مگر حمیت نہیں, کشمیر اور غزہ کی پرعزم خواتین کی عظمت کو سلام, لاہور کی مائیں بہنیں اور بیٹیاں غزہ کی پرعزم خواتین کو سلام پیش کرتی ہے, آئیے فلسطین کی پرعزم خاتون کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کریں, آج کے عالمی یوم خواتین کے موقع پر لاہور کی پرعزم خواتین فلسطینی عورت کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتی ہیں, سراج الحق سراج الحق مرد مومن مرد حق, آگے چوک سے ہم رائٹ سائڈ پر ہو جائیں گے اور ریلی میں شریک تمام خواتین بھی اسی طرف آ جائیں گی, لیکن تمام گاڑیوں کے ڈرائیور صاحبان سے گزارش ہے کہ گاڑیوں کو پی ایم ڈی کے سامنے والی سڑک کے اوپر پارک کریں, ریلی کے اندر کوئی گاڑی شریک نہیں ہوگی, تمام گاڑیاں پی ایم ڈی کے دائیں اور بائیں طرف والی سڑک کے اوپر پارک ہوں گی, القدس ہمارا تھا القدس ہمارا ہے, یہ اپنی محبت ہے یہ جان سے پیارا ہے, رشتہ ہے میرا دین میرا خون فلسطین, پنجوں سے جڑانا ہے آزاد کی صبح ہوتا ہے
اشتركوا